نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم راستے سے جا رہے ہیں, آپ کے ایک نواسے آپ کے ساتھ, حسن یا حسین رضی اللہ عنہ میں سے دونوں میں سے کوئی ایک ہے, وہ ایک راستے کا کھجور اٹھا کر کھا لیتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پھوکو کہتے ہیں, اس کے بعد آپ فرماتے ہیں محمد پر اور آل محمد پر زکوٰۃ اور صدقہ حرام ہے, ہو سکتا ہے کھجور زکوٰۃ یا صدقے کا ہو اور یہ کھا رہا ہو. السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سب کے حقدار بنیں. روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں. جزاک اللہ.